بسم اللہ جام خدا جانے جی والد جناب اقبال کلام کی طرف راجہ سہیل جی اگے جناب ڈھول ڈمری کلام دے ریفری جی ڈھول ڈمری کلام دے جافی جی بڑی مہربانی لو جی والد کے جناب دو کمری کلام کی طرف علاقہ دھاتا بہترین لیٹر جی آبر سپ جی ہائے ہائے شاباش رے شاباش اخلاص رے جناب سدا پر ریٹر جناب آبر رئیسا فور کمری ہائے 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 اللہ اکبر بہت اچھے جی بہت اچھے لشکر واپس ہو سٹا پر لا کے جناب جانا جانا آئے ہو جانا آئے جی بہت اچھے جانا بہت اچھے کرو آفر شکریہ جی بڑی مہربانی
بس ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی، یہ مدثر کوٹا مارے تھے جی، چھتا چھتا بہت اچھے ہو چھتا، کیا بات ہے جی، کیا بات ہے، بہت اچھے، شاباش کوٹا صاحب، شاباش جی، ہمارے دیکھے جناب علاقہ دھاندہ بہترین ریٹر جناب امیر خان افغان جی، یہ امیر خان افغان شکریہ ادا کریں جناب ملک حسن احمد صاحب افیسر پاکستان واپڑا جناب کی طرف ہو گئے اپنے حسین انور فردی حسن افزائی جی دلی بہت اچھے جی ہمارے دیکھیے جناب ملک آتی ملک آتے رئیسا پکوان جی لو جی والے دیکھ رہے جناب کیٹو
جناب تھوڑی دیر تو بعد سارے درمیان موجود سی. آج کبڈی شو میچ زیر جناب ملک کو سرمان افیسر پاکستان بھگوان انٹرنیشنل ہوٹل سے مالک جی لو جی وارنٹ کے آتی آتے عرف آتی آپ کر سال جی جناب مدثر کوڈا سٹا پر لاگے جناب سی بجلی ہائے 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 بڑی مہربانی جناب کوٹا صاحب کی طرف جناب سو میں سب کچھ کیا بات جناب کیا بات ہے بہت اچھے راجا صاحب ماشاء اللہ زندگی دراز جی ہاتھ لگے سو مانڈے ہوں جائتا شکریہ ادا کریں جناب علی گریشن صاحب کروڑ آمد خصوصی رقم بڑی مہربانی
تشریف امری کا شکریہ جی. مہربانی کرو جی تھوڑا پیچھے جاؤ ہلو بھائی جی مہربانی ستاپر جناب جانا آئے جانا کیا بات ہے جانا کیا بات ہے بہت اچھے جی جانا جی آؤ جی شاہ جی کیا بات ہے حسن سی حوصلہ افزائی کر رہے جناب والے کو سرمان صاحب آفیسر پاکستان بارہ شوقینا فخر جی اور ہمارا جناب ملک سادے صاحب آفیسر بھی آئیے جناب جی طرف حوصلہ افزائی کے شکریہ بڑی مہربانی بہت اچھے.